तक एक मरीज इजाजत ना दे एंजियोग्राफी के लिए, आप कोई एंजियोग्राफी नहीं कर सकते। अगर इनको जानबूझ के घुमाने की कोशिश की जाएगी तो नवाज शरीफ बड़ा ज़र्फ वाला आदमी है, वो कभी नहीं जाएगा। जब इनसे पूछे कि वो पैसे किधर गए तो कहते हैं मैं बीमार हूं। जो हुकूमत है या जो भी अदारे हैं उनको इस हद तक दुश्मनी में नहीं जाना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असद रहीम खान और मेरा साथ देंगे बाकिर सज्जाद। 3 बार वजीर आज़म बनने वाले मियां नवाज शरीफ साहब कोट लखपत जेल में सज़ा काट रहे हैं। मुस्लिम लीग नवाज के कायदीन समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब की सेहत ठीक नहीं है और हुकूमत उनको तिबी सहूलतें नहीं दे रही, जबकि तहरीक इंसाफ इस तनकीद को NRO लेने के लिए बहाने के तौर पर देखती है। मियां साहब का कहना है कि 5 मेडिकल रिपोर्ट्स के बाद भी सियासत की जा रही है। अब एक से दूसरा अस्पताल घुमाया जा रहा है, जिसके बाद वो जेल से हस्पताल जाने के लिए तैयार नहीं है। अब सूरत हाल ये है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने वज़ीर आला को हदायत की है कि नवाज शरीफ को उनकी मर्ज़ी के मुताबिक इलाज फराहम करने के लिए मुल्क में मौजूद तमाम अस्पतालों की दस्तयाबी यकीनी की हदायत करते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया है। लेकिन नवाज शरीफ जेल से हस्पताल जाने से इनकार कर रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर मियां साहब की सेहत नहीं ठीक तो वो इनकार क्यों कर रहे हैं, और हमारी सियासत में जो एक तरह की तल्ख कलामी है, जारहाना रवैया है, उसको भी किस तरह दुरुस्त किया जाए। जनाब बाकिर साहब, अगर इसी सर आ जाए सर एक सेकंड के लिए। PMLN सर जो बहुत बड़ी सियासी जमात है, और ये मेरे ख्याल से सवाल हमें पुट भी करना चाहिए, हमें ज्वाइन कर रही हैं साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब साहिबा। मरियम साहिबा वेलकम। मरियम साहिबा ये बताइएगा कि जो मियां साहब कह रहे हैं कि मैं जी ये मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं अवेल करना चाहता, ये उनकी सेहत के लिए क्या नुकसानदेह नहीं होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां साहब की ये बात से वो ये फैसिलिटी अवेल करना चाहते हैं कि नहीं, इसको आप बगैर उस तनाजुर के और पस मंजर के और कॉन्टेक्स्ट के नहीं देख सकते कि पिछले 2 महीने की कहानी है। 2 महीने में आपको अगर याद होगा, और अभी आप खुद भी इस बात का जिक्र कर रहे थे कि जब PIC मियां साहब को जेल तकलीफ हुई पहली दफा और उनको वहाँ लाया गया, उनकी इन्वेस्टिगेशन हुई, वहाँ बोर्ड बना, बोर्ड ने रेकमेंड किया कि इनको ऐसी कंडीशन में रखा जाए जहाँ 24 आवर्स हार्ट की फैसिलिटी मौजूद है जी। लेकिन उसके बाद उनको वापस जेल ले गए, फिर दोबारा उनको लेकर आए सर्विसेज हॉस्पिटल। सर्विसेज हॉस्पिटल में पूरा पाकिस्तान जानता है कि कोई हार्ट की फैसिलिटी मौजूद नहीं है, और उस वक्त मैं भी कहती रही, स्टेटमेंट्स भी आती रही थी खुदारा, उनको डॉक्टर्स जो कि इनका अपना बोर्ड है, इनके अपने डॉक्टर्स हैं, उन्होंने कहा कि ऐसी फैसिलिटी में रखें जहाँ 24 आवर्स अवेलेबिलिटी है। लेकिन मरियम साहब बना हुआ, उसके बाद मैं जरा खत्म करूँ, मुझे पता है टाइम बहुत मुख्तसर है, लेकिन उसके बाद उनको दोबारा वापस ले गए, वापस दोबारा लेकर आए तो जिना हॉस्पिटल ले गए, 9 दिन वहां रखा गया। 5 बोर्ड हुकूमत ने खुद बनाए और उसके बाद उनको वो फैसिलिटी मुहैया नहीं की गई जो 5 बोर्ड और डॉक्टर्स रेकमेंड कर रहे थे, और फिर मियां साहब का इलाज नहीं शुरू हुआ और ये तासुर देने की कोशिश की गई। आप पिछले 2 महीने की तमाम मुजरा की और वजीर आजम इमरान साहब की स्टेटमेंट्स निकाल लें, जो उन्होंने स्टेटमेंट्स और बयानात दिए कि वो लंदन जाना चाहते हैं, वो इलाज कहीं और कराना चाहते हैं। मतलब आप इस किस्म की आप तकलीफ दे सिचुएशन से 2 महीने, और उसके बाद आप बात किसकी कर रहे हैं? नवाज शरीफ साहब की, जो कि एक ऐसे लीडर हैं जिनका पूरा जो उनका मिजाज है, जो उनकी खिदमात है मुल्क के लिए, वो पूरा पाकिस्तान जानता है, पूरी दुनिया जानती है। लेकिन मरियम साहब थोड़ा सा मैं आपको इंटरप्ट करता हूँ, ये कहूँ कि अगर अब इसको हम देखें, मतलब गोइंग फॉरवर्ड, अब तो उन्होंने ऑफर कर दिया, उन्होंने खैर सगाली के जज्बात का भी इजहार किया, उन्होंने कहा कि जहां भी पाकिस्तान में वो इलाज कराना चाहे, जिस डॉक्टर से भी कराना चाहे, तो अब मियां साहब के लिए क्या मतलब आप समझती हैं कि उनके सामने उनका फैसला क्या होगा, या उन्होंने अपने पार्टी के रफका से इस सिलसिले में मशवरा किया है? देखिए, हमारे से मशवरा वो बिल्कुल करते हैं, लेकिन बात ये है, सवाल ये किया जाए कि ये तज़दीक आमेज रवैया नवाज शरीफ साहब के साथ 3 दफा मुंतखब वज़ीर आज़म पे क्यों रखा गया? सवाल कोई इस बात का भी तो जवाब देना। और अब मियां साहब ने जब खुद कह दिया कि आप किसी अस्पताल नहीं जाऊंगा, क्योंकि मुझे 9 दिन 8 दिन अस्पताल में रखा जाता है और वहाँ कोई इलाज शुरू नहीं होता, वहाँ ब्लड प्रेशर तक चेक करने कोई डॉक्टर आता नहीं है, और इस किस्म का तज़दीक आमेज रवैया। और उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं किसी अस्पताल नहीं जाऊंगा, और उसके बाद पूरी हुकूमत भी जाग गई, काबीना भी जाग गई, वजीर आजम भी जाग गए, हलचल मच गई। तो 2 महीने इतनी गैर जिम्मेदाराना और तज़दीक आमेज रवैया क्यों रखा गया? इस बात का जवाब दो।
अच्छा मरियम साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो इतनी देर से पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात भी रही है, उसकी तरफ से क्या कुछ ज़्यादा खामोशी नहीं महसूस हो रही, या कारकुन के लेवल पे या मिड टीयर लीडरान के लेवल पे कोई ख़ास नुमाइंदगी नुमाया नहीं हो रही, कोई ख़ास एहतजाज नहीं नज़र आ रहा? मुस्लिम लीग नवाज की पॉलिसी क्या है? और मैं मैडम इसमें ऐड करता चलूं, जो अपना असद ने कहा है वो ये कि अगर मियां साहब हॉस्पिटल जाकर वहां से इस तरह का मैसेज देते जो आप शहबाज शरीफ ने दिया है कि जनाब के डॉक्टर्स को ये मैंडेट ही नहीं है कि उनको ट्रीट किया जाए, तो उस वक्त भी उनकी आवाज सुनी जाती, क्योंकि सेहत के ऊपर तो कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता। देखिए, पहली बात तो सियासी जमात ही नहीं, पाकिस्तान की सबसे बड़ी हकीकी सियासी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग ही है। पहली बात तो ये। दूसरी बात, अगर आप देखें कि तमाम लोग बोल रहे हैं, देखिए हम नहीं चाहते थे कि हम इस मसले को एक सियासी मसला बनाए, लेकिन अब उसके साथ हुकूमत ने इसको एक सियासी मसला बनाया। शहबाज शरीफ साहब हर रोज, बेशक वो उस वक्त सब जेल में थे इस्लामाबाद में, हर रोज उन्होंने स्टेटमेंट दी कि रवैया ठीक नहीं है। आप पिछले 2 महीने की सिर्फ अगर मीडिया रिपोर्ट से निकाल लें तो आपको सारा मसला समझ आ जाएगा। उसके बाद मैंने भी, ख्वाजा आसिफ साहब ने 3 से 4 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, शाहिद फकान अब्बासी साहब ने की, एहसन इकबाल साहब ने की, राना सनाउल्लाह साहब ने की, पार्लियामेंट के अंदर बात हुई हर लेवल के ऊपर। और कारकुन जो है उनकी जज्बात, क्योंकि आपको पता है कि मियां साहब के साथ जो कारकुनों की मोहब्बत है, जो जज्बात जुड़े हैं, और खाली मुस्लिम लीग नून नहीं, मैं इसमें ये जरूर कहूंगी और शुक्रिया अदा करूंगी उन तमाम लोगों का जिन्होंने इसको सियासी मसला नहीं बनने दिया और मियां साहब के बारे में कंसर्न रहे। और हर सिविल सोसाइटी हो, मीडिया के लोग हों, दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के लोग, मरियम साहब जो बैकडोर जो चैनल चलते रहे हैं, जिस तरह शहबाज गिल साहब गए या मुजीबुर रहमान शामी साहब का भी खबरों में आया कि उन्होंने भी मियां साहब से मुलाकात की और उनको कायल करने की कोशिश की कि हुकूमत की ऑफर को एक्सेप्ट करे, इससे और राब्ते भी होंगे, ये दो तो हमें पता चले। तो आप इन रवाबित के बारे में क्या कहेंगी? क्या इनसे मुस्लिम लीग को पीटीआई हुकूमत का नुक्ता नजर समझने में मदद मिली? और शहबाज गिल साहब तो 4 दिन पहले लड़े हैं मियां साहब के पास और उन्होंने कहा कि जो आप कहेंगे वो हो जाएगा और ये वो। लेकिन मेरा सवाल ये है, ये शहबाज गिल साहब जो 2 महीने से बयानात दे रहे थे, वो 2 महीने पहले भी तो मियां साहब के पास जा सकते थे ना। आपको याद होगा कि 2 हफ्ते पहले एक सेहत कार्ड की सेरेमनी थी, वहाँ इमरान साहब स्टेज पे खड़े होकर मियां साहब की बीमारी के ऊपर उन्होंने स्टेटमेंट की, जो मैं दोहराना नहीं चाहती। तो ये 2 महीने पहले भी तमाम ये चीजें हो सकती थी जो 2 दिन से हो रही हैं। तो ये देखें, इस किस्म की जो रवैया है, इस किस्म की जो एक एटीट्यूड है, ये तस्दीक आमेज रवैया अब ना मुस्लिम लीग नून को एक्सेप्टेबल है। और नवाज शरीफ साहब इसके ऊपर पहले ही स्टेटमेंट दे चुके हैं, क्योंकि वो अपनी वालदा जो उनको सबसे ज्यादा अजीज है और वो उनकी कभी भी बात को वो नहीं करते, और मरियम नवाज साहिबा को बात मान दे, क्योंकि उनको आपने उस लेवल पर आपने पहुंचा दिया जहां उनका स्टेटमेंट और इस वक्त उनका ये। और अच्छा मरियम साहिबा, जो मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ एक तो ये कन्विक्शन आई और उससे पहले अदालत उज़्मा का जो फैसला आया कि वो ताहयात नाअहल हैं, मुस्लिम लीग नवाज की सदारत वो संभाल नहीं सकते, तो मुस्तकबिल में आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की क़ियादत को किस तरह देखती हैं? मियां साहब की जगह क्या कोई मुतबादल सामने आएंगे? देखिए, मैं वाज़िया कर दूं बात जी। मियां नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर बनने से और उसको लीड करने से किसी ओहदे की जरूरत नहीं है। मियां नवाज शरीफ साहब जो है वो ओहदों से और उनको किसी कुर्सी की, ओहदे की, किसी डेजिग्नेशन की जरूरत नहीं है। आज भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को लीड मियां नवाज शरीफ करते हैं। कोई फैसला अगर हो तो शहबाज शरीफ साहब नवाज शरीफ साहब की कंसेंट के, उनकी मुशावरत के बगैर नहीं करते। और आज भी कायद जो है, लीडर जो है और लीड जो पार्टी को कर रहे हैं वो नवाज। वो मरियम साहब, वो बात बिल्कुल ठीक है, और वापस मैं उनकी सेहत की तरफ आना चाहूँगा कि अब जबकि आप जैसा कहा कि 2 महीने पहले की निस्बत आप थोड़े से रवैये में तब्दीली आ रही है। शहबाज गिल गए, वो 2 महीने पहले भी जा सकते थे यकीनन। आप क्या समझती हैं कि क्या अब वो चीज़ हुई है जिसकी वजह से हुकूमत ने अपना रवैया तब्दील किया? क्या हम कहें कि बेटर सेंस प्रिवेल की या अपोजिशन का प्रेशर था, जो बिलावल भुट्टो जरदारी की एंट्री थी, कि उसकी वजह से वो प्रेशर में महसूस हुआ कि जी अब पार्टीज इकट्ठी हो रही हैं अपोजिशन की? नहीं, मैं इसको आपके जवाब को एक एनालिजी के साथ देना चाहूंगी, वो आपको भी समझ आएगी और व्यूअर को भी समझ आ जाएगी। ये वही लोग हैं जिन्होंने कुलसूम नवाज शरीफ साहिबा की सेहत के ऊपर सियासत की, जहाँ तक कहा कि उनको जहाँ रखा गया है वहाँ कैंसर के मर्ज की इलाज नहीं, और ऐसे झूठ बोल रहे हैं। और उनकी यहाँ तक कि खुदा अल्लाह माफ करे, उनकी डेथ से पहले उनकी डेथ की खबरें और कहा वेंटिलेटर्स पे रखा गया। लेकिन
جیسے ہی ان کو پتا چلا کہ واقعی وہ کلینک جو ہے وہاں کینسر پیشنٹس ہوتے ہیں، واقعی وہ بیمار ہیں اور وینٹیلیٹر کے اوپر ہیں، ان کے رویے بدل گئے اور انہوں نے معافیاں مانگنی شروع کر دی. اسی طرح ان کو اب پتا چل گیا ہے. اور وہ میں ایک اور بات بھی بتاؤں کہ نواز شریف صاحبہ کی ڈیتھ جو تھی وہ اسی کلینک میں ہوئی، وہ اسی کلینک میں ہوئی جہاں یہ کہتے تھے کہ پورا ڈرامہ رچایا جا رہا ہے. اور ابھی بھی یہ ہوا کہ جب ان کو واقعی پتا چل گیا کہ نواز شریف صاحب کے جو انڈیکیٹرز ہیں، جو ان کی صحت ہے وہ خراب ہے، اور کیونکہ اس کے اوپر ہم زیادہ سیاست نہیں کرنا چاہ رہے تھے، لیکن اب ان کو معلوم ہو چکا ہے کہ واقعی ان کے جو ہارٹ کے انڈیکیٹرز آئے ہیں وہ خطرناک ہیں اور ان کو کسی وقت بھی ہارٹ اٹیک خدا نہ خواستہ ہو سکتا ہے. تو اب یہ پورے کا پورا جو سسٹم ہے وہ ایک اپنی کارروائی دکھانے کے لیے، اور ابھی بھی ان کے بیانات جو ہیں وہ زیادہ سیاسی بیانات ہیں. اور اگر یہ واقعی کنسرن ہوتے تو یہ 2 مہینے پہلے وہ تمام ارینجمنٹ کرتے جو انہوں نے کل جیل کے اندر کیے. اب جو آپ کل بلاول صاحب جا رہے ہیں جیل میں ان سے ملاقات کرنے کے، کیا یہ ایک خیر سگالی کا وزٹ ہی ہم کہیں، یا اس سے آپ دیکھتی ہیں کہ جو اپوزیشن پارٹیز کے درمیان تھوڑا سا جسے کہتے ہیں کہ وہ گرم جوشی نہیں تھی وہ آ سکتی ہے اور ان اپوزیشن کے گروپس کو اکٹھا لانے میں یہ معاون و مددگار میرا نہیں خیال کہ بلاول بھٹو وہاں کسی سیاسی مقصد کے لیے جا رہے ہیں. وہ ایک پالیٹکس سے بیونڈ اور بالا تر ہو کر میاں نواز شریف صاحب کا وہاں حال پوچھنے جا رہے ہیں، ان کی بیماری کا. اور خالی بلاول صاحب نہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ پیپلز پارٹی کے اور بھی جو رکن ہیں، سینئر ممبرز ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، ہر اطراف سے سول سوسائٹی، میڈیا کے لوگ، ہر آدمی کنسرن ہے کہ موجودہ حکومت نے کیا نواز شریف صاحب کے ساتھ اور اس قسم کا رویہ کیوں رکھا ہے. تو بلاول صاحب ایک میرے خیال میں، اور میں اپریشیٹ کروں گی اور ان کا شکریہ بھی ادا کروں گی کہ انہوں نے سیاست کو سیاست سے بالا تر ہو کر ایک ہیومن ایلیمنٹ کے ذریعے، اور اس کی وجہ سے میاں نواز شریف صاحب کا حال پوچھنے جا رہے ہیں، جس سے پاکستان مسلم لیگ نون کی پوری پارٹی ان کا شکریہ ادا کرتی ہے. اچھا مریم صاحبہ، آپ نے ابھی بات کی کہ میاں نواز شریف صاحب آج بھی کسی عہدے کے بغیر بھی پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیڈر ہیں، جو انہوں نے ایک شکوہ کا بھی اظہار کیا کہ جی برے وقت میں میرے ساتھ کوئی کھڑا نہیں ہوتا، اچھے وقت میں لیکن بہت لوگ مل جاتے ہیں. اس کو آپ کس طرح دیکھتی ہیں، اور ساتھ میں آنے والے دنوں میں پی ایم ایل این کا کیا لاہ عمل دیکھنے کو ملے گا اپوزیشن کا کردار ادا کرتے ہوئے؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو پی ایم ایل این بہت واضح کردار ادا کر رہی ہے. دوسری بات کہ پی ایم ایل این جو کچھ پچھلے 2-2.5 سال میں پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہوا، میں اس ڈیٹیل میں تو جانا نہیں چاہتی، لیکن پاکستان مسلم لیگ نون اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور بھی زیادہ مستحکم ہوئی. اور اگر آپ دیکھیں کہ 2018 کے الیکشن میں صرف وہ لوگ دوسری پارٹی سے آئے ہوئے تھے، صرف وہ واپس گئے، اور ہم لوگ، ہماری تمام پارٹی مشکل حالات میں، مشکل ترین حالات میں بھی تیسرا پلائی دیوار کی طرح کھڑی ہوئی اور بھی زیادہ طاقتور ہوئی. اور اسی طرح پاکستان مسلم لیگ نون کا کارکن بھی اسی طرح کھڑا ہے، میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ کھڑا ہے. اور اپوزیشن جو پارلیمنٹ کے اندر ہے اس کو شہباز شریف صاحب لیڈ کر رہے ہیں. اور جتنی نااہلیت، جتنی نالائکی اس وقت حکومت، چاہے وہ معاشی پالیسی ہو، چاہے وہ فورن پالیسی ہو، چاہے وہ ملک کے اندر کے حالات ہو، گورننس ہو، سی پیک جیسے منصوبہ نواز شریف صاحب کا تحفہ تھا، اس کو انہوں نے کنٹروورشل بنایا، اس کو سب پروجیکٹ تاخیر اس وقت کا شکار ہے. تو ان تمام چیزوں کے اوپر پارلیمنٹ کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون شہباز شریف صاحب کی قیادت میں تو 6 مہینے کے اندر ہماری حکومت ہے جس میں ہر چیز کو ہم لوگ بالکل ٹھیک. مریم صاحبہ، کیونکہ ہمارا وقت کم ہے، سابق وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب صاحبہ بہت شکریہ شو میں شامل ہونے کا، اپنا قیمتی وقت دینے کا. وقفہ لیں گے اور اگلے حصے میں بات کریں گے کچھ سماج کے مسائل کے متعلق اور جینڈر ایکوالٹی کے حوالے سے پاکستان سب سے کم رینکنگ میں کیوں ہمیشہ نظر آتا ہے، اس پر بھی بات کریں گے. رہیے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو دو رائے. بات کریں گے آزاد عورت مارچ کے بارے میں جو لاہور میں بھی، اسلام آباد میں بھی، کئی شہروں میں دیکھنے کو ملا، اور اس کے ساتھ ساتھ بات کریں گے پاکستان کے بہت ہی سنجیدہ
سماجی مسائل کے بارے میں. ہمارے ساتھ ہمیں جوائن کر رہی ہیں ہبا اکبر صاحبہ، ایڈوکیٹ بھی ہیں اور آزاد عورت مارچ کی آرگنائزیشن میں بہت بنیادی کردار ادا کیا تھا. ہبا صاحبہ، جو پاکستان کے بین الاقوامی رینکنگز ہیں، اگر آپ عالمی سطح پہ دیکھیں ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں. جینڈر ایکوالٹی میں ہم میرے خیال سے یمن کے بعد لوئسٹ ہیں. جینڈر بیسڈ ڈسکرمنیشن میں بھی سب سے بدتر ہیں، اور جو ہماری خواتین کی جو ورک فورس کی شرکت ہے وہ بھی دنیا میں کم ترین ہے. تو جب اس طرح کے بنیادی انڈیکیٹرز آپ کو نظر آتے ہیں، اس سے پہلے کہ ہم آزاد عورت مارچ کے بارے میں بات کریں، جب اس طرح کے ہمیں انڈیکیٹر نظر آتے ہیں تو کیا کچھ کیا جا سکتا ہے کہ ان رینکنگز میں امپروو کر سکیں ہم؟ دیکھیں اسد، اس میں سب سے اولین کردار تو ریاست کا ہے. ریاست اگر عوامی مقام ایکسس کرنے میں تحفظ فراہم کر سکے، قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ایک بنیادی طور پر پرامن اور غیر امتیازی طور پر ان کو ہماری پہنچ ان تک آسان کر سکے، تو پھر ہی یہ رینکنگز امپروو کریں گی. کیا آپ نے بات کی ورک فورس میں پارٹیسپیشن کی. ورک فورس کی پارٹیسپیشن بھی تب بڑھتی ہے جب ایک انوائرمنٹ کریٹ کیا جاتا ہے جہاں پر خواتین اور جو جنسی اقلیتیں ہیں ان کے لیے ایک پرامن اور آزاد طریقے سے وہ کام کر سکتی ہیں، عوامی مقامات پر جا سکتی ہیں وغیرہ وغیرہ. بالکل صحیح. تو ہبا صاحبہ، جس سے آپ نے ابھی خود ہی لسٹ کیا کہ جی جو خواتین کے جو مین ایشوز ہیں وہ ہیں جی اکنامک اپرچونٹیز میں، تعلیم میں مساوات، آپ کی جو وراثت کے مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے، آپ کو آزادی اظہار رائے دی جائے، آپ کو سیف ورک پلیس دی جائے، اور پبلک پلیسز میں آپ کی جیسے کہ شرکت کو یقینی بنایا جائے. لیکن جب ہم نے یہ اب کی سارا ابھی آزادی مارچ ہوا، آزادی مارچ کہہ رہا ہوں، عورت مارچ، تو اس میں ہم نے یہ دیکھا کہ سارے کا سارا جو فوکس ہے وہ چند پرووکیٹو قسم کے نعروں پر، وہ کچھ پوسٹرز پر وہ چلا گیا. کیا آپ نہیں سمجھتی کہ اس طرح کے نعرے کون کیا گرم کرے گا، میری مرضی، اور کون ٹھیک بیٹھا ہے یا نہیں، اس چیز سے یہ پورے کی پوری ڈیبیٹ اور یہ پورے کا پورا جو یہ مسئلہ ہے یہ ڈسٹریکٹ ہو کے کسی اور ڈائریکشن میں چلا گیا؟ باقر، آپ نے بالکل صحیح فرمایا. عورت مارچ جو ہے ایک بہت ڈائیورس پلیٹ فارم ہے جس میں ہم معاشی اپرچونٹی سے لے کے سوشل اور پولیٹیکل تمام چیزوں کی بات کرتے ہیں. اب اس میں آبویسلی خاندان کا کردار، اس میں ریاست کا کردار، کلچر، سوسائٹی کا کردار، سب کا کردار آ جاتا ہے. جب ہمارا اگر آپ مینیفیسٹو دیکھیں تو اس کے اندر تمام چیزیں ڈسکس ہوئی ہوئی ہیں، یہاں تک کہ ماحولیات کی تحفظ کی بھی بات ہوئی ہوئی ہے، صاف پانی اور صاف ہوا کی بھی بات ہوئی ہوئی ہے. اس میں اسٹوڈنٹس کے ایشوز، ہاسٹلز، تعلیم، ہاسٹلز کی فراہمی، سیف ہاسٹلز کی فراہمی جن پر مردوں اور عورتوں میں امتیازی سلوک نہیں کیا جاتا. اس میں آپ کو قانون نافذ کرنے والے اداروں کا بھی ذکر ملتا ہے. اس میں آپ کو جنگ کے خلاف بولنے کا بھی اور آزادی رائے رکھنے کا بھی ذکر ملتا ہے. لیکن جب بات آئی سوشل میڈیا پر تو اس میں ہم نے دیکھا کہ صرف جو چند بینرز تھے ان کو زیادہ ہائی لائٹ کیا گیا. جو باقی بینرز جو کہ میجورٹی بینرز تھے میں سمجھتی ہوں جن میں، لیکن ایبا میں آپ کو یہاں انٹرپٹ کرتے ہو کہوں کہ یہ آپ نے آپ کی طرف سے ان بینرز کی، ان سلوگنز کی کسی طرح سے مطلب ان پہ کلیریفیکیشن نہیں آئی، تردید تو چھوڑے یا کنڈمنیشن تو چھوڑے، کیونکہ یہ آپ کی اپنی موومنٹ کو انڈرمائن کر رہے ہیں. آپ نے بلکہ اس کو اپریشیٹ کیا کہ دوسری مطلب آپ کی جو موومنٹ کی طرف سے ایک پریس ریلیز ایشو ہوا، اس میں کہا کہ دوسرے لوگ ہمیں نہیں بتا سکتے کہ ہم نے کس طرح احتجاج کرنا ہے. یہاں پہ خواتین انجوائے کر رہی ہیں اور اپنا اندر کا جو ان کا غبار ہے وہ نکال رہی ہیں. آپ کیا نہیں سمجھتی کہ آپ یہ سمجھتی نہیں ہے کہ اس طرح کی باتیں کرنے سے آپ دوسرے سیگمنٹس کو ایلینیٹ کریں گی بجائے کہ ان کو ساتھ لے کے چلیں اور اس پہ ایک پرویکٹیو اسٹریٹجی رکھی جائے، نہ کہ ایک ریئیکٹیو آپ کا ایجیٹیشن ہو؟ نہیں، ہرگز نہیں. ہم ان کو ایسے پلے کارڈز کی بالکل تنقید نہیں کریں گے، بیکاز یہ بھی ہمارے پلیٹ فارم کا حصہ ہے. جب آپ ایک اتنا ڈائیورس مارچ، ایک اتنی ڈائیورس پولیٹیکل سپیچ لے کے نکلتے ہیں، اس کے اندر کسی قسم کی سینسرشپ نہیں ہو سکتی. ہم نہیں کنٹرول کریں گے کہ کون کیا پلے کارڈ بنا کر اپنے ساتھ لاتا ہے، اور جو شخص سوسائٹی میں جہاں کھڑا ہوا ہے اس نے اپنے ایک نزدیک جو ایشوز امپورٹنٹ ہے اس کے حساب سے وہ پلے کارڈز بنا کر لائے ہیں.
تو اگر آپ کو پلیکارڈ نظر آتے ہیں جو کہتے ہیں خود کھانا گرم کر لو، تو یعنی ہم سب کو شاید اپنے گھر میں جھانکنے کی ضرورت ہے اور دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیوں ضرورت، کیا وجہ ہے کہ اتنی خواتین کہہ رہی ہیں کہ خود کھانا گرم کر لو، یہ اتنا بڑا ایشو کیوں ہے؟ کہنے کو تو دوسرے منظر سے آپ دیکھیں تو بڑا چھوٹی سی چیز نظر آتی ہے، لیکن یہ ہے ایک بہت بڑی ایشو۔ ہبہ صاحبہ، میں آپ سے اتفاق کروں گا، باقر صاحب کے سوال سے اختلاف کروں گا، وقفہ لیں گے، اسی پہ گفتگو جاری رہے گی، ڈیبیٹ بھی جاری رہے گی، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ٹو دو رائے، گفتگو جاری ہے، بات کر رہے ہیں آزاد عورت مارچ کے بارے میں۔ ہبہ صاحبہ یہ بتائیے گا، اس مارچ کی ایک تو تعریف بھی بہت کی گئی اور اس سے پہلے اس کی گنجائش بھی بہت زیادہ محسوس ہوئی تھی۔ جو لوگ تنقید کرتے ہیں کہ اس کا تعلق صرف ایک ایلیٹ سیگمنٹ سے ہے، تو اس کے آگے سے اسی مارچ کے جو آرگنائزرز ہیں انہوں نے کہا کہ جی متوسط طبقے کے بھی لوگوں نے شرکت کی اور یہ جو سیگمنٹ ہے یہ بھی وسیع سے وسیع ہوتا جا رہا ہے۔ کس طرح دیکھتی ہیں آپ؟ بالکل اسد، ہمارے جس طرح میں نے پہلے بات کی تھی، مارچ آرگنائز کرتے وقت ہم نے بہت سارے ایشوز اپنے مینیفیسٹو میں ڈالے، جن میں لیبر کی پروٹیکشنز، قانون پر عمل کرنے کی بات، خواجہ سرا کمیونٹی کی پروٹیکشنز کی بات کی، اسٹوڈنٹس کی ایشوز کی بات کی۔ جی، مقصد یہی تھا کہ بہت سارے طبقوں کو، بہت سارے گروپس کو منظم کر سکیں۔ شرکت سب کی تھی وہاں پر، لیکن جب بات ہے سوشل میڈیا پر تو اس پہ صرف کسی قسم کے بینرز اور پلیک کارڈز کو زیادہ آگے لائے گئے۔ آگے سے آگے ہمارا یہی عزم ہے کہ اس موومنٹ کو اور بڑا کیا جائے اور ڈائیورس کیا جائے اور لوگوں کی شرکت لی جائے۔ صرف جو سوشل میڈیا پر آپ کو نظر آ رہا ہے صرف وہ عورت مارچ نہیں ہے، عورت مارچ اس سے بہت بڑا تھا اور اس نے بہت سارے ایشوز کی بات کی تھی۔ ہبہ صاحب، آپ کے یہ اسی بات کو جو اسد نے کی اس کو کنٹینیو کرتے ہوئے کہ ایک تو ایک آتی ہے کرٹیسزم کے ایلیٹسٹ ایجنڈا ہے، دوسرا اس کو ویسٹرن لبرلزم کے ساتھ بھی جوڑا جاتا ہے کہ جی یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں یہ ہماری معاشرتی اقدار کے مطابق نہیں ہے، جو چیزیں وہاں پر بات کی جا رہی ہے، کیونکہ آپ جب بھی آزادی کی بات کریں تو سب کے لیے اٹ کانٹ بی فری فار آل، ہر جگہ پہ ریسٹرکشنز ہوں گی۔ اگر آپ کو ایک فری چوائس بھی دی جائے تو آپ اس کے درمیان فیصلہ کرتے ہوئے کچھ کنسیڈریشنز رکھتی ہیں، وہی ریسٹرکشنز ہوتی ہیں، تو وہ یہاں پر سوسائٹی کی ویلیوز کی بات ہوتی ہے۔ تو اس کو ہمارے جو ویمن موومنٹ ہے اس کو اپنے لوکل ریکوائرمنٹس کے مطابق ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ جی بالکل، اگر آپ ہمارا مینیفیسٹو دیکھیں تو نہ تو ہم انہی کرٹیسزمس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نہ کسی این جی او سے جڑے ہوئے ہیں، نہ ہم کسی سیاسی پارٹی سے جڑے ہوئے ہیں، نہ ہم کسی کمپنی، کسی کارپوریشن سے جڑے ہوئے۔ میں یہاں پہ صرف آپ کو تھوڑا سا اس کو بیچ میں کرتے ہوئے کہ اگر آپ کی سیاسی پارٹیوں سے آپ نہیں جڑے ہوئے ہیں، اور جس طرح آپ نے جو پہلے کوسچن کا آنسر دیا تھا کہ یہ تمام معاملات حکومت نے کرنے ہیں، لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے کرنے ہیں، تو جب تک آپ سیاسی پارٹیز کو آن بورڈ نہیں لیں گی تو پھر کس طرح یہ معاملہ آگے بڑھ پائے گا؟ سیاسی پارٹیز بھی تو ہمارے ووٹ سے آتی ہیں، انہوں نے عوام کی بات سننی ہوتی ہے اور تمام طبقوں کو، تمام گروپس کو منظم کر کے ایک آواز سے بولنے کا مقصد یہی ہے کہ ایک بجائے کہ ہم کنسٹیچوئنسیز اور سیاسی پارٹی کے بیسس پر ہم بات کریں، ہم ریاست کو ایڈریس کریں بجائے کہ سٹنگ گورنمنٹ یا کسی بھی سیاسی پارٹی کو ایڈریس کریں۔ اچھا، آنے والے سالوں میں ہبہ صاحبہ آپ اس کا مستقبل میں لائے عمل کیا دیکھتی ہیں آزاد عورت مارچ کا، اور کیا یہ ایک سوشل موومنٹ ہی رہے گی؟ اس میں جو فیوچر پلاننگ ہے وہ کیا ہے؟ فیوچر پلاننگ اس میں یہ ہے اسد کہ اگلے سال کا مارچ انشاءاللہ اس سے بھی بڑا ہوگا، اس سے بھی زیادہ ڈائیورس ہوگا، ہم اور بھی زیادہ لوگوں کی شرکت لیں گے اس میں۔ اس سال جس طرح پچھلے سال سے کمپیئرڈ زیادہ خواجہ سراز ہمارے ساتھ چلے تھے، زیادہ مرد ہمارے ساتھ چلے تھے، جو کہ ایک بڑا پازیٹیو سائن تھا ہمارے لیے۔ اس بار ہمارے مارچ میں معذور خواتین بھی ہمارے ساتھ چلی تھیں، زیادہ بزرگ عورتیں بھی ہمارے ساتھ چلی تھیں، جو کہ پچھلے بار ہمیں کم نظر آئی تھیں۔ اسی طرح ہم اسی اسٹرینتھ پر بلڈ کرتے ہوئے اور سے اور لوگوں کو آگے لائیں گے۔ اس بار جس طرح ہم نے بہت بات کی لیڈی ہیلتھ ورکرز کے حقوق کی، ڈومیسٹک ورکرز لاء کی، اگلے سال بھی ہم اور اس کو وسیع کریں گے اور ایشوز کو
اچھا हिबा साहब यहाँ पे तो ठीक है, आप ये फ्यूचर आपकी प्लानिंग है, थोड़ा सा अगर पीछे भी देखें और कंपेयर करें कि जो पीछे की जो मूवमेंट्स थी जो 80s में हुई, वहाँ पर जो था उसका एक नेचर डिफरेंट था. आज की अगर आप अपनी मूवमेंट को कंपेयर करें पिछली उन तहरीकों के साथ, तो क्या आप देखती हैं किस तरह से मुख्तलिफ है, और आप क्या समझती है कि बेहतरी किन उमूर में बेहतरी आई है यहाँ? जी, हर दौर की जो फेमिनिस्ट मूवमेंट होती है वो अलग इशू से लड़ रही होती है. जब आप बात करें बिल्कुल क़याम पाकिस्तान के टाइम की, जब राना लियाकत जैसे लोग इस मूवमेंट का कह लें हिस्सा थे, तो उनके इश्यूज़ थे जो माइग्रेंट ख़वातीन है उनकी प्रोटेक्शन, तालीम की फराहमी, सेहत की तिब्बी मुआयने और सेहत की फराहमी, जो कि अभी भी इश्यूज़ हैं. ये नहीं है कि अभी अब वो इश्यूज़ नहीं रहे हमारे. जब आप बात करें 80s की, जब विमेंस एक्शन फोरम बहुत एक्टिव था, तो तब बात थी जमहूरियत के तहफ़्फ़ुज़ की और एक फ़ौजी आमिर को रेजिस्ट करने की. जब हम आज की बात करते हैं तो इस वक्त वो तमाम इश्यूज़ भी ज़िंदा हैं और उसके साथ और इश्यूज़ भी जुड़ गए हैं. और इसी की वजह है कि आपको प्लेकार्ड्स पर इतनी डाइवर्सिटी भी नज़र आती है. आपको ऐसे प्लेकार्ड्स भी नज़र आते हैं जो सिर्फ कहते हैं मुबारक हो बेटी हुई है. आपको ऐसे प्लेकार्ड्स भी नज़र आते हैं जो पब्लिक प्लेसेस में बराबर की फराहमी, बराबर के एक्सेस की बात करते हैं. ऐसे भी हैं जो तालीम, सेहत, हॉस्टल्स, तमाम इश्यूज़ की बात कर रहे हैं. डाइवर्सिटी जो है आज की आई थिंक सबसे बड़ा नुक्ता है. हम तमाम ग्रुप्स हमारे साथ चले थे, वो अपने इश्यूज़ पर काम कर रहे हैं, चाहे वो लेबर के हों, चाहे वो कानूनी इश्यूज़ हों, और उन सबको साथ चलते हुए हमने अपना काम बढ़ाना है आगे. हिबा अकबर साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया शो में शामिल होने का, अपना में देने का. और अगले हिस्से में ये गुफ्तगू जारी रहेगी और कुछ आलमी सतह के अमूर पर भी बात करेंगे. रहिएगा हमारे साथ. वेलकम बैक टू दो राय. बात करेंगे कुछ बैनुल-अक़वामी अमूर पर, लेकिन उससे पहले जनाब अगर पिछले सेगमेंट पे एक मुख्तसर सी बात हो जाए. सर, इतने मुश्किल से ये पूरा आज़ाद औरत मार्च हुआ, और जिस तरह हिबा साहिबा ने भी कहा कि जी मुतवस्सित तबके के लोग थे, माशरे के एवरी वॉक ऑफ लाइफ के जो लोग थे वो उनकी नुमाइंदगी उधर थी, और जो मंजिल था वो यही था कि हमारा माशरा थोड़ा सा ज़्यादा बराबर हो सके. बाकिर साहब, आप वही दो चार वो पोस्टरों की बात करना शुरू हो गए कि जी खाना खुद गर्म करो, मोजे खुद ढूंढो, उनसे आगे बढ़े. अरे आपने भी गलत समझा. मकसद ये था कि आपका जो ओरिजिनल एजेंडा, मैं बिल्कुल इनसे इत्तेफाक करता हूँ कि इन्हें बेहतर एजुकेशन की अपॉर्चुनिटीज मिले, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिले, बेहतर पेज मिले खवातीन को, उनको बेहतर हक मिले, और यकीनन हमारे माशरे में काफी बेहतरी आ गई है. लेकिन जिस तरह का बयानियां इन्होंने लेके चली हैं, उससे ना सिर्फ आपकी नाराजगियां बढ़ती हैं, दूसरे साइड रिएक्ट करती है, जो दूसरा सेगमेंट ऑफ सोसाइटी है वो आपको पॉजिटिवली नहीं लेगा इस मूवमेंट को. साथ ही साथ आपकी खवातीन के अंदर भी रैंक्स में तकसीम पैदा होगी. अब वो कह रहे हैं ना कि जी हमारे पिछले साल हमारे इनका कराची में हुआ था, इस दफ़ा मल्टीपल शहरों में हुआ, पिछले साल 5000 थे, इस दफ़ा हज़ारों हर शहर में थे. तो ये चीज़ यकीनन आगे बढ़ेगी. लेकिन जिस तरह के अभी नारे सुने गए वहां पर या लगाए गए, वो मैं यहाँ रिपीट भी नहीं कर सकता. लेकिन फिर भी वो चीज़ इनको खुद नुकसान पहुंचाएगी. जो खुद खाना गरम करो वाला जो नारा है, अगर वो बहुत ज्यादा मुतनाज़िया था. नहीं, खाना गरम करने वाला अगर आप नारे का दूसरा सेगमेंट, दूसरा मिसरा सुन ले तो वो यकीनन नामुनासिब था. और भी बेशुमार चीजें थी. हम सिर्फ वो जिनकी हम बात कर रहे हैं और जिनकी हम शो पे बात कर सकते हैं वो चीजें नहीं थी. मैं कहता हूँ सिर्फ उन्हीं की क्यों बात कर रहे हैं? मैं कहता हूँ कि जनाब ये बहुत अच्छी बात है, लेबर पे बात करें, पेज पे बात करें. नहीं, लेकिन की थी उन्होंने पे की बात. सर अगर मैं थोड़ी सी मुख्तसर सी बात कर लूं, मुख्तसर सी. सर उन्होंने कहा था, उन्होंने पेज की बात की थी, उन्होंने डिस्क्रिमिनेशन की बात की थी, उन्होंने वर्क फोर्स की बात की थी, उन्होंने बात की थी कानून साजी की. लेकिन वो तमाम चीजें आपने एक साइड पे रख के कहा कि जी वो चार जो नारे थे वो मेरे दिल को मुझे चोट आई है. सर मेरे दिल को नहीं चोट आई है. सर आप बिल्कुल जी मैक्रो पिक्चर नहीं मैक्रो पिक्चर आप बेशक लेते हैं. आप उनकी खुद मतलब मैंने उनको भी ये चीज बावर कराई जब वो कन्वर्सेशन में थी कि आपकी जो अपनी स्टेटमेंट आई वो भी इस चीज के इर्द गिर्द आप कह रहे थे आपकी स्टेटमेंट को उन प्ले कार्ड्स की तनकीद करनी चाहिए थी. अगर खवातीन यकजहत होंगी
ہماری یہ مرضی جو ہم کریں. آپ کون ہوتے ہیں کہ ہمیں بتانے والے کہ ہمیں احتجاج کس سے کریں؟ آپ کو وہ چیز میں نے ان کو بھی سمجھانے کی کوشش کی کہ جناب جیسے اب آپ کو نہیں فری چوائس بھی آپ کو دے دی جائے. اگر آپ کے سامنے نہیں اگر آپ کو میں کھانے کے لیے چیزیں پیش کر دوں اور آپ کی کھلی اجازت ہو کہ آپ اس میں سے جو پک کر لیں, آپ پھر بھی وہ چیز چنیں گے جو آپ کی صحت کے لیے بہتر ہوگی. آپ کے یہاں ایک چیز آپ کے راہ میں رکاوٹ آ گئی, آپ کی چوائس وہ آپ کے کس بیسس پہ لیتے ہیں, پیرامیٹرز پہ لیتے ہیں, وہ ڈیفرنٹ ہوتے ہیں. سوسائٹی کے بھی اپنے پیرامیٹرز ہوتے ہیں. ہم ایک کنزرویٹو سوسائٹی ہے. آپ کو اپنی سوسائٹی کے رہتے ہوئے یہ میں نے ان سے بھی اس وقت گزارش کی کہ آپ اپنے ایگزیکٹلی ویسٹرن جو ماڈل ہے وہ پاکستان میں کاپی نہیں کر سکتے, نہ اچیو کر سکتے. مجھے سے پتہ ہے کون تھوڑا سا ایڈجسٹ کرنا چاہیے. مسلم لیگ نواز کے ایک مشیر تھے, وہ مجھے وہ یاد آ رہے ہیں جب یہ عدالت عظمیٰ نے فیصلہ دیا تھا اقلیتوں کے حقوق کے متعلق, تو یہی وزیر صاحب نے ایک بہت بڑی کانفرنس میں کہا تھا کہ سماج کی ریاکشنری قوتوں کو چھیڑنا بہت زیادہ نامناسب ہوگا. تو ایک وہ بات کو اگر ذرا ہم ایک سائڈ پہ رکھ لیں, جو دوسری بات سر جو آپ نے کی کہ جی آپ نے لوگوں کی تنقید نہیں کی اور جو ان کا وہ مینیفیسٹو تھا وہ بھی اس طرح کا تھا. سر اگر مرد حضرات خواتین کو بار بار سمجھاتے رہیں گے, انہی خواتین کو کہ جی آپ کے حقوق کیا ہیں, آپ کو کیسے احتجاج کرنا چاہیے, آپ کو کتنا شور مچانا چاہیے, کو بھی ایسا محسوس ہوگا کہ شاید ہماری آزادی کا یا ہماری جو رائے ہے یا ہماری جو حیثیت ہے اس کو اتنا زیادہ وزن نہیں دیا جا رہا ہے اس معاشرے میں جتنا دینا چاہیے. وہ معاشرے وہ جو سوسائٹی کا آپ نے ایک اپنا ایک پارٹنر کی حیثیت سے اپنا آپ کو پیش کر رہے ہیں نا, تو لہٰذا دوسرے پارٹنر کو بھی یہ حق حاصل ہے کہ وہ اظہار رائے کرے. وہ حاصل ہے اگر پارٹنرشپ ہو, برابری ہو. اگر ایک پارٹنر ادھر ہے سر, اگر ایک پارٹنر ادھر ہے دوسرا پارٹنر ادھر ہے. پرائمری انرولمنٹ میں خواتین آگے ہیں اور جسٹ ویٹ فار دا ٹائم. یہ چیزیں اب یونیورسٹیز میں اگر خواتین زیادہ ہیں, پرائمری انرولمنٹ رہے تو وہ جابز بھی ٹرانسلیٹ کرے گا. جینڈر ایکوالٹی میں یمن کے بعد پاکستان آتا ہے, لیکن یس آپ کا جو پرائمری والا سٹیٹسٹک ہے وہ بے شک یونیورسٹی والا بھی سر اگریڈ, اختلاف سے اتفاق تک. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. مجھے اور باقر سجاد صاحب کو اپنی رائے سے بھی آگاہ کیجیے اور اجازت دیں اگلے ہفتے تک. خدا حافظ.